یہ دن آ رہے ہیں بلکہ وہ دن شروع ہو چکے ہیں. جماعت الاول جماعت الثانی منت کرتا ہوں ایک ایک کے آگے ہاتھ جوڑ کر امام حسین کا ذاکر سمجھ کر ایک مہربانی کرنا, ہر گھر میں مجلس کروانا بی بی فاطمہ. ضروری نہیں کہ سپیکر لگاؤ نہ لگانا سپیکر, ضروری نہیں کہ ذاکر بلاؤ نہ لگانا بلانا ذاکر, ضروری نہیں کہ دریاں بچھاؤ. آخر تمہارا گھر ہوگا, گھر میں اکٹھے ہو کے اپنی اولاد کو بٹھا لینا اور اولاد کو بتانا کتنی مظلوم تھی ماں.